بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ویڈیو کا آغاز درود پاک سے کرتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدد کل دائیں و دوائیں و بارک وسلم. یا باریو اے پیدا کرنے والے, جو شخص یہ اسم روزانہ 7 مرتبہ نماز پنجگانہ کے بعد پڑھتا رہے گا تو انشاءاللہ قبر کے عذاب سے محفوظ رہے گا. امید ہے کہ اگر اللہ نے چاہا تو اس کی لاش بھی محفوظ رہے گی. اور آخر میں تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے لیے اسے لائک اور شیئر کریں, اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. شکریہ.